محفل یاران خالی بزم عالی شان خالی, یا الہی کیا خطا ہے کیوں ہوا میدان خالی, مولا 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 ساز و سامان درفشاں ہے ہمارے ساتھ میں, ہم یہ سمجھے تھے کہ دنیا آ گئی ہے ہاتھ میں, اب سمجھ میں آ گیا ہے یا الہی تو بڑا ہے, ایک کرونا سے کیا ہے قوت انسان خالی, محفل یاران خالی بزم عالی شان خالی, یا الہی کیا خطا ہے کیوں ہوا میدان خالی, یا جب چمن آزاد تھا تو نغمہ خواں بے ساز تھا, ہم نوا سے ہم نوا کا اور ہی انداز تھا, راستہ تھا سو رہے تھے دل شکستہ